कैसे रे? बंदा आपको भला और क्या कहे, जिस जगह से मोहब्बत शुरू होती है आपका तो कद ही वहीं पे खत्म होगा। कैसे रे? और टाइम इंस्टीट्यूट के हमजा इमाम, माना जमीन आसमान में बहुत ज्यादा फर्क है। अरे काला तो मैं भी हूं पर आपका तो बेड़ा फर्क है। यासे रे। तो जीसीयू फैसलाबाद वालों, अगर आपको हमारा जनाबे सदर शैतान लगता है तो वो आपका मजाहिया मुकर्रर हमें नासिर खान जान। तो नासिर खान जान, बाजार से एक टावल ले लो, मंटू का एक नावल ले लो, शील्ड नहीं मिली तो क्या हुआ, झोली में ही चावल ले लो। तो जीसीयू लाहौर की मिस जिलेट, कंपन के अंदर जरूर रहा करो पर इन पठानों से जरा दूर रहो। और गोमल यूनिवर्सिटी के आफात, आपकी तारीफ में मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा कि आ जाओ आंटी कर लो चांटी, लग गई सेल फ्लैट है, दोंसा वालो उठा लो इसको, पीस पड़ा टैट। जोड़ी बनाई है, नौजवानों घबराओ मत, ये दोनों बहन भाई। और सामने जो बैठा है महफिल की ये शान है, शक्लो सूरत से ये बंदा लगता तो पट्टा नहीं पर जितना ये चिट्टा है ये तोंसा वालों की जान है। और जनाबे सदर घबराए मत, ये नया पाकिस्तान, और पाकिस्तान हमारी जान है, पाकिस्तान हम सबको प्यारा है, जनाबे सदरी ऑरेंज ट्रेन सदर बड़ा इख्तियारा है। और मेरी जेब में कार की चाबी है, जनाबे सदर नजर ओ उधर, ये आपकी भाभी है। और जो कुछ भी मैं बोल रहा हूँ सच लो इसको मान, तकरीर सुनकर तुम खुद कहोगी अमेजिंग जान, अमेजिंग। तो दिले याद करते हैं, आइए पुराने पाकिस्तान को भी याद करते हैं। तो जनियोटी फर्नीचर पर बैठे जनाबे सर, पुलिस और माशूक में एक चीज मुश्तरिक है और वो ये कि दोनों खा पी कर छोड़ देते हैं। तो माशूक से मुझे याद आती है राबिया। तो मुंह लूटने वालों को शर्मिंदा करते हैं, आइए मरती हुई राबिया को फिर जिंदा करें। जनाबे सर तवज्जो फरमाए, राबिया से मेरा फोन पर पहली मर्तबा राब्ता तब हुआ जब मैं बोरियों के दरमियान खड़ा, फिर बातें हुई, मुलाकातें हुई, दिन हुए, रातें हुई, और राबिया की मोहब्बत में 2 साल रहा पिस्ता, फिर आओ देखा ना ताओ मैंने भेज दिया रिश्ता, खुशी से तो पहले मैं बहुत था सरशार, पर शादी के लिए आ गया एक और उम्मीदवार, इससे पहले कि हम दोनों में से होती सिलेक्शन, हम दोनों के दरमियान तय पा गया इलेक्शन। तो इलेक्शन वाले रोज मैंने राबिया को फोन किया और कहा कि शाम तक मेरी कामयाबी का तुम्हें लग पता जाएगा, राबिया आपको क्या मालूम मुझे बहुत मजा आया। आपको भी बहुत मजा आया, लेकिन मेरे हरीफ ने मेरा दुख बढ़ा दिया और देखते ही देखते इलेक्शन हरा दिया, सब तो समझ रहे थे मैंने चुप साध ली, पर मैं चिल्ला उठा कि हो गई है धांधली, पहले तो कुछ नहीं किया मगर अब तो था करना, मैंने बीडी चौक पर दे दिया धरना। तो धरने के दौरान मैंने राबिया को फोन किया और कहा कि मेरे सामने एक लड़की प्यारी आ रही है। ओए होए होए राबिया, मुझे फिर शायरी आ गई, मगर है अल्लाह मैं क्या करूं, मैं बहुत दूर हूँ मजबूर हूँ, तो तुम ही राह में आने वाली हर दीवार तोड़ दो राबिया, प्लीज प्लीज
رابعہ بھی نکلی پوری گلہ لائی, اس نے پرانے پیغامات کو سرعام کر دیا اور اس مجبور انسان کو بدنام کر. تو بدنام ہونے کے بعد جب لوگ مجھے کہنے لگے بدنام خان, تب میری زندگی میں آئی انعام خان اور پیشے کے اعتبار سے تھی وہ صحافی. ساتویں ہی مہینے میں نے مانگ لی معافی, میں نے تو کچھ نہیں کیا بس سینہ کر لیا چاک, چپ کر کے میں نے دے دی انعام کو طلاق. اب اندر ہی اندر انعام کی دوری مجھے کھا گئی ہے, پیر نیاہ نہیں رہی, پیر نیاہ. اور اس پیرنی کے آنے کے نتیجے میں نیا پاکستان تو کیا بکتا, الٹا محبت گئی چھن تا تیرڑ دن تیرڑ دن. تو محبت میں ناکامی کے بعد جب بڑھنے لگی میری الجھن, خدا کا کرنا یہ ہوا مل گئی مجھ کو گلشن. تو جناب صدر آنکھیں اس کی کچے خمار کی مانند, ہونٹ اس کے پکے انار کی مانند, کٹیلا بدن دو دھاری تلوار کے مانند, نشہ اس کا بنوں کی نسوار کے مانند, دل کی کھلی بلوچوں کی شلوار کے مانند, پھیلی ہوئی وہ کیٹ کے پہاڑ کی مانند, جھوٹی تھی وہ شام کے اخبار کی مانند, مجھے تھی اس کی عارف لوہار کی مانند. اس کو میں نے شامل فرینڈ کر دیا اور شادی کے لیے رشتہ بھی سینڈ کر دیا. تو اس کا ابا بولا شادی کے رشتہ بھیجنے میں آپ نے کر دی بہت دیر. میں بولا ٹھیک ہے لو جی, اور ہی آیا. تو بوری کا نام سن کے اسے جنون آ گیا, تو اگلے ہی دن اس کا مجھے فون آ گیا. تو میں نے باتیں سنانے کی گھر سے فوراً فون اٹھا لیا, پر گلشن کے ابے نے مجھے ملنے بلا لیا. مگر ملنے جانے سے پہلے میں نے خوب کی پریکٹس, کیونکہ گلشن کا ابا اور چار چاچے تھے جسٹس. پھر شروع ہو گیا میرا سوال, جب پوچھے گئے مجھ سے سوال تو سوالات ختم ہونے کے بعد مجھے فیصلہ سنایا گیا. تو دو نے کہا کہ گلشن سے اس کی شادی کا کوئی سین نہیں ہے, کیونکہ لڑکا ابھی شادی کو امین نہیں ہے. یہ سننے کے بعد میرے سر میں ہوا درد, تو گلشن نے میرے لیے گرین ٹی بنا دی اور باقی تین نے غصے میں جے آئی ٹی بنا دی. تو جے آئی ٹی بننے کے بعد کچھ نے کہا کہ فیصلہ میرے حق میں آ گیا, کچھ نے کہا کہ میں مزید شک میں آ گیا, اور فیصلے کی ہر شک تسلیم کی گئی. پورے ملک میں مٹھائی بھی تقسیم کی گئی. تو مٹھائی کھانے کے بعد لوگوں نے کہا بھلے مٹھائی میں شیرے کا ایک قطرہ نہیں ہے, میاں صاحب جی آئی ٹی سے آپ کو کوئی خطرہ نہیں. مگر فیصلہ آنے کے پورے 60 دن بعد جی آئی ٹی ممبران نے پہنے کالے کوٹ, گلشن کے ابے کو پیش کر دی رپورٹ. پھر دیکھ رہا تھا زمانہ, کھڑا ہو گیا ہنگامہ, میرا نکل آیا اقامہ. اور اقامہ چھپانے میں جب میں پہل کر گیا تو گلشن کا ابا بھی مجھے نائل کر گیا. تو نائل ہوتے ہی آیا مجھے جنون, اتنے میں مجھے آ گیا گلشن کا ٹیلی فون. تو میں نے گلشن سے کہا آ گیا ہے وہ موسم پھول جب کھلتے ہیں, گلشن تھوڑا وقت نکالو بایو پارک میں. چھتری علی وقار میں اسے موٹر سائیکل پر بٹھا کر بایو پارک کی طرف رما دما تھا. جیسے ہی میں نے موٹر سائیکل کی رفتار بڑھائی تو گلشن بولی ڈرو تیز رفتاری کے انجام سے, اجاز صاحب آرام سے, اجاز صاحب آرام. میں نے موٹر سائیکل کی رفتار کم کر کے ایک سائڈ کی طرف ہونے لگا تو گلشن چیخ کے بولی کان میں, اجاز صاحب درمیان, نظر اٹل آ رہی ہے پیچھے سے تو نمبر شٹل آ رہی ہے. صدرِ عالی وقار میں اسے گلشن کو بایو پارک لے گئے. تو جیسے ہی بیٹھنے لگا تو اچانک میری باواز بلند پیناما لیک ہو گئی. تو میں بوجہ شرمندگی ایسے خاموش ہو کر بیٹھا جیسے جناب صدر بیٹھے. تو میری شرمندگی کو چھپانے کے لیے گلشن بولی کہ اپنی تو ہو گئی بہت باتیں, نئے پاکستان پہ بات ہو جائے. تو میں نے کہا ضرور. تو کہنے لگی بولو. تو میں نے کہا نئے پاکستان میں ہم عورتوں کو مرغیاں دیں گے, مرغیاں انڈے دیں گی, انڈوں سے بچے نکلیں گے اور بچے سٹیج پر بیٹھیں گے. جب میری شرمندگی میں کمی آ گئی تو اس کی آنکھ میں بھی تھوڑی نمی آ گئی. تو میں نے اس سے پوچھا کیا
क्यों आंख में है ये नमी जी, किस चीज की है अब कमी जी। वो रोकर मुझसे कहने लगी अम्मी जी। तो मैं बोला तुम्हारी अम्मी नहीं है तो जिंदा तुम्हारा पप्पा है, हालांकि वो तुम्हारा पप्पा नहीं बाहुबली वाला कटप्पा है। तो सुनकर मेरी ये बात वो हैरत में पड़ गई, इतनी हुई हैरान के हैरत से मर गए जनाबे सदर गुलशम तो मर गए। तो आखिर में जाते जाते सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा कि जनाबे सदर आपसे जो परे बैठे हैं इन्हें बता दें ये सारे इन पर मरे बैठे हैं। जनाबे सदर अंधी भावे कानी होवे, जनाबे सदर अंधी भावे कानी होवे, मेरे को थोड़ा पानी होवे।